آئی ہے میرے گھر میں ہدایت کی روشنی، ہدایت کی روشنی آئی ہے میرے گھر میں ہدایت کی روشنی، پائی ہے زندگی نے، پائی ہے زندگی نے صداقت کی روشنی، صداقت کی روشنی، وہ خاتم الرسل تھے، شفیع الامم بھی تھے، بکھری ہے کائنات میں، بکھری ہے کائنات میں عظمت کی روشنی، عظمت کی روشنی پائی ہے زندگی نے، صداقت کی روشنی، صداقت کی روشنی، پورا قرآن آپ کی طرز حیات ہے، اللہ نے اتاری ہے رحمت کی روشنی، رحمت کی روشنی، پڑھتے رہو درود محمد رسول پر، صلی اللہ علیہ وسلم، محمد رسول پر پڑھتے رہو درود محمد رسول پر، گھر گھر ہم نے دیکھی ہے، گھر گھر ہم نے دیکھی ہے برکت کی روشنی، برکت کی روشنی، اے نوجوان بدر کا میدان دیکھ لو، میدان دیکھ لو، اے نوجوان بدر کا میدان دیکھ لو، عزموں سے بات سے نصرت کی روشنی، نصرت کی روشنی، توبہ کرو گناہ سے گھبرانا کبھی، گھبرانا کبھی، میدان حشر میں ہے شفاعت رسول کی، شفاعت رسول کی، انصر ہر ایک گھر میں ہو سیرت رسول کی، سیرت رسول کی میری حیات میں، اطاعت کی روشنی، اطاعت کی روشنی آئی ہے میرے گھر میں ہدایت کی روشنی، ہدایت کی روشنی، ہدایت کی روشنی